وزیر اعلیٰ کے حکم پر عوام کو فوری اور بہتر انصاف کی فراہمی کے لیے ڈپٹی کمشنر گوجرانوالہ سہیل اشرف کی طرف سے نوشہرہ ورکا کے سپورٹس کمپلیکس میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. علاقہ بھر کی عوام کے مسائل کے حل کے لیے فوری احکامات جاری کیے گئے. ان کے ساتھ آر پی او گوجرانوالہ گوہر مشتاق نے بھی شرکت کی. اس کے علاوہ صحافیوں, وکلا, تاجروں, سول سوسائٹیز, سماجی شخصیات اور کثیر تعداد میں عوام نے شرکت کی. ڈپٹی کمشنر سہیل اقبال کی طرف سے مختلف اداروں کا وزٹ بھی کیا گیا جہاں عوام کے مسائل بھی سنے. میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ شہر کے دیرینہ مسائل جس میں سپورٹس کمپلیکس کی بہتری, ٹراما سینٹر کا قیام, منشیات کی روک تھام, صفائی کے انتظامات, مختلف اداروں میں بہتری اور ان جیسے تمام مسائل کو بہت جلد حل کیا جائے گا. اعلیٰ قیادت کے حکم پر ایسے اقدامات جاری رہیں گے. عوام کے لیے مسائل پیدا کرنے والے تمام عناصر کی حوصلہ شکنی کی جائے گی. عوام اپنے مسائل کے حل کے لیے بلا جھجک رابطہ کر سکتے ہیں. میاں محمد احمد, نمائندہ مشرق ٹی وی, نوشہرہ ورکہ.